کوئٹہ میں مشتعل افراد نے قرنطینہ سنٹر کو آگ لگا دی۔ کورونا قرنطینہ سنٹر میاں گنڈی سے حاجی کیمپ منتقل کرنے پر علاقہ مکینوں نے احتجاج کیا۔ احتجاج کے دوران حاجی کیمپ کے اندر بنائے گئے قرنطینہ سنٹر کو آگ لگا دی۔ میڈیا اطلاع کے مطابق علاقہ مکین میاں گنڈی میں بنایا گیا قرنطینہ سنٹر حاجی کیمپ میں منتقل کرنے کے خلاف تھے، جس کے باعث تنازع پیدا ہوا۔ جیسے ہی انتظامیہ کی جانب سے قرنطینہ سنٹر کو میاں گنڈی سے حاجی کیمپ منتقل کیا گیا تو علاقہ مکینوں نے وہاں پر دھاوا بول کر سنٹر کو آگ لگا دی۔ رحمت اللہ بلوچ، سی ایف پی نیوز بلوچستان۔